صل على محمد وعلى محمد. آج سورہ توحید جو دوسری رکعت میں پڑھنا مستحب بھی ہے اس کی تلاوت کریں گے. آپ غور سے سن کر جو غلطیاں اس میں ہیں اس کو ڈھونڈ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد ولم یلد ولم یولد ولم يكن له كفوا احد. بعد میں لکھنے کے نام لیے ہیں لائے تھے پہلے تین غلطیاں منیمم. ہاں ہاں آپ کو انعام مل چکا ہے نا پہلے بھی, جو انعامات نہیں لیے ان کو پہلے بعد میں آپ کو فیضان. تین غلطیاں اگر ہیں تو تین جی تین ابو طاہر ہے یاد ہے تین. ہاں اور دو غلطیاں تو میں نے آپ نے بتا دیا نا. یہ دو ہو گئے ہیں تو وہ دو اور دو کون بتاتا ہے وہ دیکھ لیں. اس کے علاوہ اور دو غلطی آدھا آدھا کر دیں گے بھائی نام کو. جی علم اپنے وہ بتا دیے نا. ایک اور ایک بتا دیں. کفون احد کو اپنے کفون نہیں نہیں وہ میں قل هو اللہ احد کہا تھا. یہاں کفون احد ہی کہا تھا. اور ایک غلطی ہے اور ایک غلطی ہے. شروع سے جاؤ پھر آتے ملتے ابھی غلطی ہے. پڑھا تو سمجھ پڑا تھا. ہاں صحیح دونوں کو فیضان اور دونوں آئے ہیں. خاتم محمد وال محمد خیر. ابھی سن لیں غور سے سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم يكن له كفوا احد. سورۃ محمد وال محمد. آ جائے دو محمد وال محمد. آ جائے انشاءاللہ کل رکوع سجود انشاءاللہ انشاءاللہ چلے.